کی طرح معذوروں کے عالمی دن کے موقع پر ڈیرہ مراد جمالی میں انجمن معذوران اتحاد کے زیر اہتمام ایک روزہ سیمینار منعقد ہوا، جس میں معذوران سمیت سیاسی، سماجی، قبائلی عمائدین بڑی تعداد میں شریک تھے۔ سیمینار سے جماعت اسلامی کے صوبائی نائب امیر بشیر احمد ماندائی، قبائلی رہنما امیر ارض محمد جتک، حامد خان گولہ، بی این پی عوامی کے رہنما سید گلشاہ، انجمن معذوران کے ضلع صدر ثناء اللہ بنگلزئی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری محمد رفیق مینگل، بابو خلیل احمد ابوڑو، سوشل ویئرفیئر کے ڈویژنل ڈائریکٹر محمد سلیم کوسو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ معذور افراد اپنی معذوری کو کمزوری نہ بنائے، ان کا بھی معاشرے میں وہی مقام ہے جو دیگر افراد کا ہے۔ صوبائی حکومت نے معذوروں کی تعلیم کے لیے بلوچستان کے تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں خصوصی اسکولز قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس سے وہ تعلیم حاصل کر کے اعلیٰ آفیسر بھی بن سکیں گے۔ وہ صرف چھوٹی ملازمین کے لیے وقف نہیں ہیں، انہوں نے کہا کہ معذور افراد بھی ملک کے اہم شہری ہیں، ملک و قوم کی تعمیر و ترقی میں ان کا کردار کسی لحاظ سے بھی کم نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک این جی اوز کے توسط سے جلد معذوران افراد کو ویل چیئر فراہم کیے جائیں گے، جبکہ حکومت کی جانب سے معذور افراد کو ٹرائی موٹر سائیکل بھی فراہم کی جائے گی۔ انجمن معذوران اتحاد نصیر آباد کے صدر ثناء اللہ بنگلزئی نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم معذور ضرور ہیں لیکن مجبور نہیں، ہمارے حوصلے بلند ہیں، ہم اپنے حقوق کے لیے کسی بھی سمجھوتے پر قبول نہیں کریں گے، ہم اپنے حق کے لیے ہر صورت جدوجہد کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ سماج بہبود نصیر آباد کا معصور افراد کے ساتھ ہر ممکن تعاون رہا ہے، جس کے لیے ہم ڈویژنل ڈائریکٹر محمد سلیم کوسہ کے بے حد مشکور ہیں، جو ہر وقت معذور افراد کی ہر ممکن مدد کرتے رہتے ہیں۔ عزیز اللہ ساسولی، نمائندہ مشرق ٹی وی، نصیر آباد۔